السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں چینل بیوٹی آف پاکستان۔ آج ہم آپ کو پاکستان کی خوبصورت جو آبشاریں ہیں ان کے متعلق بتائیں گے، اور یہ تقریباً نران سے اور ہنزہ کے درمیان ہی زیادہ آتی ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ نران سے تھوڑا ہی آگے ہیں شوگران سے، تو یہ خوبصورت مقام راستے میں ہی آتا ہے۔ یہ بہت خوبصورت پہاڑ ہیں، اور ان پہاڑوں کے درمیان سے یہ آبشار بہہ رہی ہے۔ ابھی ہم آپ دکھاتے ہیں، یہ دیکھیں ناظرین، یہ بالکل خشک پہاڑ ہے اور اس میں سے یہ خوبصورت چشمہ نکل رہا ہے اس میں سے۔ یہ دیکھیں بہت خوبصورت منظر، نیچے سے گاڑیاں گزر رہی ہیں، بلند و بالا پہاڑ ہیں یہ۔ یہ ایک اور جھیل آئی ہے، یہ ہنزہ سے واپسی پہ یہ آتی ہے راستے میں۔ یہ دیکھیں کتنی خوبصورت یہ چشمہ ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ کتنا خوبصورت پانی بالکل دودھ کی طرح یہ آ رہا ہے، بہت خوبصورت نظارہ ہے یہ۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیوز لے کے آئیں تاکہ آپ ان سے لطف اندوز ہو سکیں اور انجوائے کریں۔ یہ دیکھیں پانی کی سپیڈ کتنی زیادہ ہے، اور بالکل دودھ جیسا پانی ہے یہ۔ یہ آپ ایسے لگ رہا ہے جیسے دودھ کی نہر بہہ رہی ہے، یہ ایسے ہیں بالکل۔ ابھی یہ ایک اور چشمہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں ابھی۔ یہ بھی نران سے ہنزہ کی طرف آئیں تو یہ بھی آتا ہے راستے میں، یہ تقریباً تیسرے نمبر پہ ہیں۔ یہ دیکھیں سامنے یہ پہاڑوں میں سے چشمہ نکلا ہوا ہے، اور آس پاس نظارے آپ دیکھیں کہ کتنے خوبصورت نظارے ہیں، بہت بہت خوبصورت۔ یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ کتنا پیارا چشمہ نکل رہا ہے پہاڑوں میں سے، اور یہ قدرتی چشمے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے۔ ان کو دیکھ کر انسان بالکل سحر طاری ہو جاتا ہے، بالکل ایسے لگتا ہے جیسے کسی جادوئی دنیا میں بندہ آ گیا ہو۔ یہ دیکھیں ناظرین کتنا خوبصورت ویو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت، یہ دیکھ رہے ہیں ناظرین، یہ بہت زبردست جگہ ہے۔ یہ آگے جو ہم آپ کو پوائنٹ دکھانے لگے ہیں، یہ شوگران سے تھوڑا آگے آئے تو یہ کیوائی ایک پوائنٹ ہے، یہ بڑا زبردست پوائنٹ ہے ٹورسٹ کے لیے۔ یہ دیکھیں کتنی زبردست یہ آبشار ہے، یہ بیچ میں ہی بیٹھنے کا انتظام کیا گیا ہے، چائے وغیرہ جو ٹورسٹ آتے ہیں یہاں پہ بہت انجوائے کرتے ہیں، چائے وغیرہ پیتے ہیں اور ریسٹ وغیرہ کر کے پھر آگے کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں۔
یہ کیوائی، اس کو کہتے ہیں کیوائی ویو پوائنٹ، یہ شوگران اور نران کے بیچ میں ہے یہ جگہ، یہ بہت دلکش نظارہ ہے، اس میں مچھلیاں بھی ہیں اس پانی میں، اور یہ بالکل گلیشیئرز کا پانی ہے، ٹھنڈا یخ، یہ دیکھیں بہت زبردست ویو ہے، یہ بہت شاندار، یہ دیکھ لیں آپ پہاڑوں کے بیچوں بیچ، یہ پوائنٹ ہے کیوائی پوائنٹ اسے کہتے ہیں، اور ایک طرف یہ سڑک ہے، یہ دیکھ لیں یہ کتنا پیارا ویو ہے، آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین، ہم آپ کے لیے نئی سے نئی ویڈیوز لے کے آتے ہیں، اس لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں جس کا نام ہے بیوٹی آف پاکستان، اور سبسکرائب ضرور کریں اور لائک اور شیئر بھی کریں، اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آنے والی جتنی ویڈیوز ہیں ہماری نئی وہ آپ تک پہنچتی رہیں اور ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوتی رہے، بہت شکریہ، اللہ حافظ.